शाह फरीदुद्दीन अत्तार फरमाते हैं आखिरी उम्र में इमाम जाफर सादक ना हुजरे में बंद हो गए थे, बाहर नहीं आते थे। बस असी किसी दे कुछ नहीं जलगदे ते ना कोई साडा दर्दी हुजरे में। एक दिन हजरत सुफियान सौरी ने मिन्नत की आके उनके बच्चों की, खुद्दाम की, कहा हजरत से कहो मैं पुराना नौकर हूँ, मुझे थोड़ी ज़ियारत का मौका मिल जाए, मेरी तो आंखें तरस गई, करम नवाजी हो जाए। तो हजरत को जाके अर्ज की कि सुफियान सौरी मिन्नत कर रहे हैं, आपने इजाज़त दे दी। हजरत सुफियान सौरी अंदर गए तो दर्द से कहा हुजूर आप तो 2 जुमले कहते थे तो दिल बदल जाते थे, कितने लोग मुंतजिर हैं आपके कलिमात तय्यबात के लिए, ज़ियारत मुक़द्दसा के लिए, और आप यूं गोशा नशीन हो गए। तो जिगर गोश रसूल, नवास रसूल इमाम जाफर सादक आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे सुफियान तुम्हें क्या बताऊं, लोगों के लफ्जों में बड़ा प्यार है पर दिलों में वफा कोई नहीं। ओ बेकदरा कुछ कदर नहीं कीती खूब तसल्ली हूँ, ये दुनियादार पुजारी जरदे कुत्तियां दे गल टल्ली, कदर नहीं की लोगों ने। अब मैं अपना आखिरी वक्त अपने रब रसूल के साथ गुजारना चाहता। लोगों के लफ्जों में बड़ी वफा है पर दिलों में इनके वफा। इमाम जाफर सादक जैसे लोग छुप गए। हम अपने रवैयों से अगर इन चीजों को निकालेंगे, दिलों को साफ करेंगे, तो बड़े बड़े कीमती वजूद हैं जिनसे हमारा रिश्ता कायम रहेगा। लेकिन अगर हसद की, अदावत की, बुग़्ज़ की ये भट्टियां जिस तरह तप रही हैं आज मुआशरे में, ये तपती रहीं तो बड़े बड़े लोग हैं जो मंजर से हट जाते हैं, मुकाबला नहीं कर पाते लोगों की अदावतों का। रब करीम का बंदा साफ दिल होता है, वो हसद, बुग़्ज़, अदावत का मुकाबला नहीं करता, वो कोने में हो जाता है। वो कहते मैं इस दौड़ वाला नहीं हूँ, इसलिए कि अल्लाह के बंदे तलवार के साथ, तो मैं बड़ी बात करने लगा हूँ अगर आपकी समझ में आ गई तो, रब के बंदे तलवार से तो लड़ाई कर लेते हैं पर मुनाफिक के निफाक के साथ मुकाबला कैसे करें, वो किस तरह अपने आप को मुनाफिक बनाएं, वो किस तरह करके उस जगह पे आके साजिश करें जहां छोटे लोग साजिश करते हैं, फिर वो बचने लग जाते हैं। ये दौर ही नुक्ताची है, कहीं छुप के बैठ जा, जिस दिल में तू मकी है वहीं छुप के बैठ जा। हजरत इमाम जाफर सादक का जमाना आया तो फिर बादशाह ने बुलाया इमाम जाफर सादक को, और ये इमाम जाफर सादक वो बुजुर्ग है कि हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इमाम जाफर सादक के मुरीद है, उनके मुरीद है, उनके खलीफा है। हजरत इमाम जाफर सादक को बुलाया, जब सैयदना इमाम जाफर सादक रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह अन्हु पहुंचे तो आपने शानदार लिबास पहना, शानदार लिबास पहना और आला किस्म का जुब्बा पहना, आला किस्म की पगड़ी बांधी, हाथ के अंदर असा पकड़ा, और हजरत इमाम जाफर सादक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कच्चे मकान से निकले, लेकिन जरा बावकार होकर निकले। दरबारे बादशाह, दरबारे खिलाफत में पहुंचे, अपनी खुंडी को, अपनी छड़ी को हिलाया, क्यों बुलाया मुझे? वो बादशाह जिसने कहा था बुलाओ जरा, पता करता हूं क्यों मेला लगा रखा है। फिर भी बादशाह डरते रहते हैं, फिर भी डरते हैं कि अगर इन रूहानी लोगों ने इशारा किया तो सारी दुनिया इनके पीछे निकल पड़ेगी, बुलाओ क्यों मेला लगाए रखा है। जब बादशाह के सामने पहुंचे तो बादशाह देखा क्या बात है, क्यों बुलाया था मुझे? तो लगा हुजूर गलती हो गई। आज के बाद इमाम जाफर सादक बाहर निकले तो बादशाह के वारी कहने लगे तू बड़ी बातें करता था, डिंगे मारता था, बढ़ के मारता था, बुलाओ इमाम को पूछ लेता हूं क्या हुआ। कहने लगा यार पता नहीं क्या बात है, जब नहीं होते तो बात निकलती है, जब सामने आ जाते हैं तो मुंह के अंदर से जुबान बोलती नहीं है, जब सामने आते हैं तो क्या रोब है, क्या रोब है। असल उसे समझ नहीं थी कि तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। हजरत इमाम जाफर सादक बाहर निकले तो आपका खादिम घर जाकर कहने लगा इमाम साहब आला किस्म का लिबास, लोग बातें कर रहे थे, इतना बड़ा कीमती लिबास, लोग गुफ्तगू कर रहे थे। तो हजरत इमाम जाफर सादक ने कमीज उतारा, नीचे टाट का लिबास था, फरमाया ये जो ऊपर पहना है ये मखलूक को दिखाने के लिए है, और जो अंदर पहना है वो रब को दिखाने के लिए है। अंदर अल्लाह को दिखाने के लिए टाट का है, लेकिन मखलूक को दिखाने के लिए मैंने आला लिबास पहना है। इनके दिल में ख्याल ना आए कि रसूल पाक के अहले बैत शायद कमजोर हो गए हैं, इसलिए डरते और सहमे हुए आते हैं। मेरे नबी के खानदान ने उस वक्त से लेकर तमे आखिरी आज तक एक पूरा किरदार अदा किया है।
सादात का दीन में एक पूरा किरदार रहा है, तहरीर के मामलात में, तकरीर के मामलात में, तदरीस के मामलात में सादात का पूरा किरदार रहा। वक्त गुजरने के साथ साथ कभी सैयद गौसे आजम की शक्ल में आए और कभी सैयद मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की शक्ल में आए और कभी सैयद अली हजवेरी दाता गांज बख्श की शक्ल में आए और कभी ये सैयद हजरत शाह आले रसूल मारहरवी की शक्ल के अंदर आए और कभी ये सैयद मीर अब्दुल वाहिद दिलगरामी की शक्ल में आए। ये सादात आते रहे, अपने अपने दौर में चमकते रहे, अपने अपने दौर में दीन का फरीजा सर अंजाम देते रहे। इन्होंने फिर एनाने हुकूमत वालों को कहा कि ठीक है, अगर तुम समझते हो कि इस तरह हमें दीन नहीं फैलाने देते तो हमें अल्लाह ने तौफीक दी है, हमें अल्लाह ने ताकत दी है, अल्लाह ने हमें रूहानियत दी है, हम उस रूहानी तर्ज के साथ दीन फैलाएंगे। मेरे दोस्तों, अगरचे कुव्वत और इख्तिदार भी हमेशा इन्हीं के पास रहा। करबला में जो भी आया, आप देख लीजिए ना, यजीद के 14 बेटे बताए जाते हैं, कोई भी नहीं कहता मैं यजीद की औलाद में से हूँ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन एक ही बचे थे ना करबला में। आपको गली गली सैयद मिलेंगे, नगर नगर सैयद मिलेंगे, जगह जगह रसूल पाक की औलाद मिलेगी। मेरे दोस्तों, याद रखना, जो जुल्म करता है और जुल्म में बढ़ता है वो बचता नहीं, उसका नाम मिट जाता है, उसका किरदार नफरत की अलामत बन जाता है। जिंदगी आप भी गुजार रहे हैं, वक्त मैं भी बिता रहा हूँ। याद रखना, ख्याल रखना, अगर जालिम बनोगे तो मिट जाओगे, अगर जालिम बनोगे तो खत्म हो जाओगे, अगर जालिम बनोगे तो तुम्हारा नाम लेना लोग पसंद नहीं करेंगे। जुल्म का निशान बन के ना रहना, मोहब्बत की अलामत बन के रहना। अगर कभी मार भी खानी पड़ी तो वक्ती तौर पे खा जाना, थोड़ी देर के लिए मार खा के देखना। कभी कभी मार खाने में भी बड़ी इज्जत हुआ करती है, कभी कभी मार खाने और बर्दाश्त करने में भी बड़ा वखार होता है। कभी ये भी करके देखो, इसमें भी एक जायका है, इसमें भी एक लुत्फ है। मेरे अजीजों, जो जुल्म करेगा नहीं रहेगा, जो जुल्म करेगा अगर कितने भी उसकी औलादे हो जाए उसका नाम नहीं चलेगा। जो मोहब्बत करेगा, जो मार खाएगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने बड़ी मार खाई, दाता अजमेरी ने हिंदुओं से बड़ी मार खाई, हजरत गौस पाक जिलानी को बड़ा सताया गया। ये मार तो खाते रहे लेकिन पैगाम हक पे डटे रहे। इसे मार खानी आ जाए, मार खानी, बल्कि मुल्ला रूमी फरमाते हैं जिसे कटना आ जाए वो बच जाता है, इसे कुर्बान होना आ जाए उसे इज्जत मिल जाती है। जो बर्दाश्त करना सीख जाता है वो मोहब्बत की अलामत बन जाता है। मैदान करबला ने ये सबक दिया कि अगर वक्ती तौर पे मार खानी पड़ी तो जरा खा के देखना, लेकिन खाना हक के रास्ते में, खाना हक के रास्ते में। और एक और बात भी ज़हन के अंदर रखिए, जरूरी नहीं कि किसी जगह पे कसरत हो जाए, ज्यादा हो जाए तो वो हक की अलामत ही हो। हमेशा कसरत हक की अलामत, इत्तबी सवादुल आज़म वाला मामला दूसरा है, लेकिन कसरत हमेशा सदाकत की अलामत नहीं होती। यजीद के साथ थे तो बहुत ज्यादा, लेकिन कभी भी दिल के साथ उन्होंने यजीद की सपोर्ट नहीं की। थे बहुत इमाम हुसैन के साथ, उस वक्त तो थोड़े थे, लेकिन जरा आज तक देखिए कितने हैं जो इमाम हुसैन से प्यार करते हैं, मैदान करबला से लेकर आज तक। और फिर किसी ने कहा था ना, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर शख्स पुकारेगा हमारे हैं हुसैन। फिर देखना सुबह कयामत तक कितने हैं। हक के नाम पे डट जाओ, अगर तुम एक भी हुए, दो भी हुए, 10 और 12, 14 भी हुए, रहना हक पे कायम रहना। मार खा के देखना, इसमें भी बड़ी लज्जत है। जुल्म से बचना, जुल्म बड़ी बहुत बड़ा ऐब है, जुल्म बहुत बड़ी बीमारी है, लग जाएगी तो नामो निशान मिटा देगी, खत्म कर देगी सफा हस्ती से जालिम को। अल्लाह में हर किस्म के जुल्म से बचाए, हमेशा मिदहत खैरुल अनाम में गुजरे। दुआ है ये उम्र दरूद व सलाम में गुजरे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जो सारी जिंदगी ये देखते रहते हैं कि पहले सारी दुनिया मेरे नारे लगाए, पहले सारे मेरी गुड बुक में आ जाओ, सबकी गुड बुक में मैं आ जाऊं तो फिर मैं चलूंगा, तो ये दुरुस्त नहीं। उलझाओ नहीं, अल्लाह के बंदों की जिंदगियों में उलझाओ। अच्छा, कभी को उलझना चाहे भी ना तो मजेदार लोग होते हैं, वो अपने वक्त को बचाते हैं। वो कहते हैं भाई मैं मतलब मुझे काम पड़े,
مصروفیت بڑی، میری ذمہ داریاں بڑی، میری ڈیوٹیاں بڑی، اور ذرا ذرا سی بات پہ الجھ جانا، اور پھر اپنا سٹیٹس اس طرح کا بنا لینا کہ اس نے بات کی ہے تو کیوں کی ہے، تو پھر اس کی جرت کیسے ہوئی، تو پھر میں نے پوچھ کے رہنا ہے، تو پھر آج رات کو پنچایت ہوگی، تو بھئی آپ فارغ آدمی ہیں، اس لیے اتنی زیادہ آپ اس پہ لے دے کر رہے ہیں، آپ مصروف ہوتے تو اتنا ٹائم ہی نہ ہوتا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ امیر بھی تھے، امیر المومنین بھی تھے، درویش بھی تھے، صوفی بھی تھے، عالم بھی تھے، بہت بڑے آدمی تھے۔ 39 سال عمر پائی ہے انہوں نے، کول پوری 40 نہیں، کتنا کام کر، ہمارے ہاں تو ابھی 30-35 سال کا بچہ بڑا ہی نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں ابھی تو بچہ ہے، کر لے گا، ابھی کیا عمر ہے، 39 سال عمر پائی، چونکہ اپنی زندگی میں کوئی الجھاؤ نہیں رکھا، کام کرنا تھا تو وقت پہ کیا، ڈیوٹی کرنی تھی تو وقت پہ کی، چیزوں کا پہلے سے تعین کر رکھا تھا، بس اس ہدف کی طرف وقت پہ بڑھے۔ یہی اللہ والوں کی شان ہے، وزادار ہوتے ہیں، الجھاؤ سے بچتے ہیں۔ رات کا وقت تھا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ارادہ کیا کہ میں ذرا باہر نکل کے تو رعایا کے بارے میں معلومات کروں۔ آپ باہر نکلے تو زمانے کے اندر لوگ لکڑی کے جوتے پہنا کرتے تھے، جن کو کھڑاؤں ہماری زبان میں بعض لوگ کہتے ہیں۔ آپ فٹ پاتھ پہ چل رہے تھے تو ایک بزرگ آدمی فٹ پاتھ پہ سو رہے تھے، تو جناب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ گزر رہے تھے، تو بابا جی سڑک پہ سو رہے ہیں فٹ پاتھ پہ، تو آپ کا پیر ان بزرگوں کے پیروں پہ آ گیا، تو یہ اچانک ٹکراؤ ہو جائے نا تو لوگ پھر جذباتی جملے بولتے ہیں، تو بابا جی چونکہ سو رہے تھے فٹ پاتھ پہ، ان کے پیر پہ پیر آیا تو وہ اٹھے اور کہنے لگے آپ اندھے ہیں؟ موٹر سائیکل کی ٹکر کسی موٹر سائیکل سے ہو جائے تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ اندھے ہو۔ ویسے اندھا بندہ موٹر سائیکل چلا سکتا ہے؟ کیوں پوچھتے ہیں؟ یہ بھی ایک تنقید ہوتی ہے کہ بھئی تمہیں نظر بھی آ رہا ہے پھر بھی یہ حرکت کی، یہ ایک طریقہ ہوتا ہے، حالانکہ سب کو پتہ ہے جو اندھا ہے موٹر سائیکل تھوڑی نہ چلا سکتا۔ تو پیر پہ پیر آیا بزرگوں کے، تو بزرگ بھی اٹھے، اور اچانک سے اٹھے تو بولنے لگے اندھے ہیں آپ؟ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کہنے لگے نہیں، مجھے نظر آتا ہے۔ وہ جو آپ کے ساتھ سپاہی تھے نا، انہوں نے تلواریں نکال لی نیام سے باہر، اور بابا جی پہ تان لی، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز ان سپاہیوں سے فرمانے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگے اس نے بے ادبی کی ہے، آپ کو اندھا کہا۔ فرمانے لگے نہیں، انہوں نے تو نہیں کہا۔ کہ جناب کہا ہے؟ فرمایا نہیں، انہوں نے نہیں کہا۔ کہا آپ کہا ہے حضرت انہوں نے آپ کو اندھا؟ فرمانے لگے بابا جی تم سے باتیں کر رہے تھے، مجھ سے کر رہے تھے؟ کہ نہیں، گفتگو تو آپ سے کر رہے تھے۔ تو فرمانے لگے نہیں، انہوں نے تو ایک سوال پوچھا ہے، انہوں نے تو پوچھا آپ اندھے تو نہیں؟ تو میں نے کہہ دیا نہیں، مجھے نظر آتا ہے، اس میں جھگڑے والی کون سی بات ہے؟ جتن جتن تے ہر کوئی کھیڑے، کدے ہارن بھی کھیڑ فقیرہ۔ چلو کدے ہی صحیح، جتن جتن تے ہر کوئی کھیڑے، کدے ہارن بھی کھیڑ فقیرہ، او جتن دا مل کوڈی پہندائی، ہارن دا مل ہیرا۔ چلو کبھی بندہ ہار بھی جائے، کبھی تھوڑا سا سٹیپ ڈاؤن بھی کرے، تھوڑا قدم پیچھے بھی ہٹائے۔ انہوں نے کہا بھی ایک سوال پوچھا ہے، انہوں نے کہا بندے تو نہیں؟ میں نے کہا نہیں، مجھے نظر آتا ہے، جھگڑے والی کون سی بات ہے؟ تو ہمارے ہاں لوگ جھگڑا کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں، کہتے ہیں تو گل کر کے جائے گی ٹھیک، تو ٹھیک ہے پھر آپ کا ارادہ جھگڑے والا، تو اس کو بھی کوئی اتنے زیادہ کام نہیں، وہ بھی فارغ ہے، وہ بھی تیار ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے حاضر ہوں میں، کرتے ہیں جھگڑا۔ وہ پھر بڑا طویل جاتا ہے، پھر وہ بات بڑی لمبی جاتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو مصروف نہیں ہوتے، ان کے پاس بہت وافر ٹائم ہوتا ہے۔ تو اللہ کے بندوں نے زندگیوں میں جو انقلاب برپا کیے اور جو خدمات سر انجام دیں، اور سوسائٹی کے لیے، ملت کے لیے، عقیدے کے لیے، دین کے لیے، مسلک کے لیے جو لوگ کوئی کام کر گئے، اس طرح کر گئے کہ انہوں نے اہداف کا تعین کیا، اور اپنے آپ کو انہوں نے لاجانی، بے مقصد اور بیکار کاموں سے بچایا۔ بلا وجہ کا الجھاؤ، بلا وجہ کی ابحاث، بلا وجہ کی چیزوں سے اپنے آپ کو انہوں نے سائیڈ پہ رکھا،
اور منظم جدوجہد کے ساتھ، منظم بے ترتیب نہیں۔ ہمارے ہاں آج جو لوگ کام کرتے ہیں وہ منظم نہیں کرتے، آدھے ادھورے کام کرتے ہیں، ہو جائے گا، کر لیں گے، دیکھی جائے گی۔ نظم و ضبط، اسلام قائل ہے اس بات کا کہ آپ ایک منظم زندگی گزاریں، ایک مرتب زندگی گزاریں۔ یعنی نماز ظہر کی ظہر کے وقت ہوگی، وہ عصر کے وقت ہو سکتی، نماز اپنے وقت پر مقرر ہے۔ روزے صرف رمضان میں ہوں گے، رمضان گزر گیا تو اب روزے قضا تو ہو سکتے ہیں، لیکن اب رمضان کے روزوں کا وقت حج کا ایک دن ہے، عرفات کا دن، اس دن آپ کو اس میدان میں پہنچنا ہے، وہ دن گزر گیا تو پھر اگلے سال سے۔ تو نظم و ضبط ہے، لیکن ہمارے ہاں بہت سارے لوگ ہیں، بالخصوص مجھ سے ناراض نہ ہوئیے گا، بعض دینی اور مذہبی لوگ اللہ ماشاءاللہ وہ تو سارا کام ہی برکت پہ چلاتے ہیں، انشاءاللہ ہو جائے گا، دیکھی جائے گی۔ تو بھئی آپ نظم و ضبط سے، آپ اچھی منصوبہ بندی سے، بہترین منصوبہ سازی سے اور تقاضوں کو نظر میں رکھتے ہوئے، جدید سوالات کے جوابات اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، آپ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی دنیا میں بھیجا اس دور کی زبان عطا کر کے بھیجا۔ یہ قرآن مجید کا فیصلہ ہے کہ نبی اپنے دور کی بولی بولتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ وہاں کی گفتگو کریں گے تو ان لوگوں کے ساتھ وقت گزار سکیں گے، تربیت کر سکیں گے، تو اپنے اپنے دور کے تقاضوں کو سمجھنا چاہیے، اور تقاضوں کی روشنی میں تبلیغ دین کے، ترویج شریعت کے، احیاء دین کے فریضے کو سر انجام دینا چاہیے۔ تو منظم، یہی کام ہمیں اپنے گھروں میں بھی کرنا پڑے گا، اپنے بچوں کے ساتھ بھی کرنا پڑے گا۔ یہ جو ہمارا مزاج ہے نا کہ بس وہ کسی بات پہ غصہ آیا تو پھر بچوں کو 1.25 گھنٹے کا لیکچر دے دیا، تم نماز نہیں پڑھتے لہذا میرے کاروبار میں برکت نہیں، تم سویرے اٹھتے نہیں لہذا میرا کام نہیں چلتا، تو یہ تو اب ٹائم ہی نہیں ہے اس کام کا۔ اپنے بچوں کی تربیت تو غیر محسوس طریقے سے کی جاتی ہے، انہیں پتہ بھی نہیں چلا، انہیں خبر بھی نہ ہو، اور بچوں کی تربیت ہو جائے۔ اس کا تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی عملی زندگی میں ماحول اس طرح کا بنائیں، رویہ آپ پڑھیں نا، نماز لیکچر نہ دیں، آپ گھر کے اندر کچھ نماز پڑھیں۔ حکم بھی ہے کہ کچھ نفل نماز گھر میں پڑھو، پڑھیں نا نماز، آپ کو تقریر نہیں کرنی پڑے گی نماز کی، آپ کا 2-2.5 سال کا بچہ بھی مصلی پہ آ کے آپ کے ساتھ لیٹ جائے گا، سجدہ نہیں بھی کرنا آتا تو لیٹ جائے، لیکن شرط یہ کہ آپ عملی رویہ اپنا درست کریں۔ گھر میں تقریریں نہیں چلتی، گھروں میں عمل چلتا ہے، گھر میں کردار پیش کرنا پڑتا ہے، آپ کی عملی زندگی سے آپ کے بچے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو منظم سلسلہ ہو، الجھاؤ سے بچا ہوا ہو، اہداف پہلے سے طے ہو، یہ اللہ والوں کی شان ہے۔ اور پھر اللہ کا قرآن ارشاد فرماتا ہے کہ وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، وہ راتیں گزارتے ہیں اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے۔ عبادت بندے کو طاقتور کر دیتی ہے۔ دنیاوی طور پر سارے اسباب موجود ہونا اور تائید غیبی ساتھ نہ ہونا، کچھ لوگ زیادہ قابل نہیں ہوتے پر اللہ کے حضور ان کی قبولیت ہوتی ہے۔ قابلیت بھی بڑی ضروری ہے پر قبولیت سب سے زیادہ ضروری ہے۔ یہ جو قبولیت ہوتی ہے نا، قبولیت، ملا فضل الفیضی بڑے قابل تھے، بغیر نقطوں کے تفسیر لکھی پر قابل تھے۔ قبولیت اللہ نے حضرت مجدد الفسانی کو عطا فرمائی، ان کی قبولیت تھی، وہ کام کر کر اور بڑا کام کر کر۔ یہ قبولیت کے لیے سجدے کا ذوق ہونا ضروری ہے، عبادت کی لذت سے آشنائی ضروری ہے، اپنے رب کو منا لینا ضروری ہے۔ بڑی منظم ترتیب لگائی بدر میں نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کی، اور بڑے جذبے کے ساتھ انہیں ذہنی طور پر تیار کر کے محبوب میدان بدر میں لائے، بڑی بہترین صف بندی فرمائی، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول نے خود ساری رات مصلی پہ گزاری اور عرض کی مالک میں یہ 313 لے کے آگے ہوں، اگر یہ لوگ ہلاک ہو گئے تو قیامت تک کون تیری عبادت کرے گا؟
مصلی کا ساتھ، عبادتوں کا ساتھ، اللہ کے بندوں کی راتیں یہ گزرتی تھیں مصلی پہ، ہماری موبائل پہ۔ یہ 25 منٹ کی محفل بغیر موبائل کے نہیں گزرتی۔ کیوں بیٹا؟ ایسا ہی ہے نا، موبائل کے بغیر کچھ لمحہ نہیں گزار سکتے، سیانے لوگ نہیں گزار سکتے، سمجھدار لوگ نہیں گزار سکتے۔ کھیل کود کا مزاج ہو گیا ہے۔ یاد رکھنا اور سمجھنا، راتیں جب مصلی پہ دیکھیں نا، یہ کتنی لمبی رات ہے، 7 بجے عشاء ہوتی ہے اور 6 بجے کے بعد فجر پڑھتے ہیں لوگ۔ 11 گھنٹے کی رات میں بھی جس کو تہجد نصیب نہیں، کب پڑھے گا؟ کب؟ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مجھے انگلی سے پکڑ کے پاؤں کی ہلاتے اور فرماتے، اٹھو فاطمہ، سحری کا وقت ہو گیا ہے، رب سے رحمت مانگنے کا ٹائم۔ صبح صادق میں اپنے رب کے حضور حاضر ہونا، رات کا کچھ حصہ عبادت میں گزارنا، لمبی دعائیں مانگنا، اور جب کچھ نہ چاہیے ہو، میری طرف دیکھ رہے ہیں آپ، جب کچھ نہ چاہیے ہو تو پھر اپنے رب سے مانگنا۔ نہیں سمجھ آئی آپ؟ کچھ نہیں چاہیے بظاہر آپ، پتہ ہے نبی کریم نے کیا فرمایا؟ فرمایا سکھوں کے وقت دعائیں مانگا کرو، اللہ دکھوں میں جلدی قبول فرمائے گا۔ کچھ نہیں چاہیے، بظاہر سکھ ہے، خوب اللہ کے حضور حاضر ہوں، لمبی چوڑی دعا مانگو، اپنے مالک کے ساتھ اپنا رشتہ محبت وسیع کرے۔ ہمارے بہت بڑے مناظر تھے، حضرت مولانا محمد عمر صاحب چروی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا عنایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سانگلائی والے، ان کی یہ بھی شہرت تھی کہ بہت زبردست مناظر ہیں، بڑی قوت حافظہ اور انشراح صدر اللہ نے عطا کر رکھا، اور یہ بھی شہرت تھی کہ تہجد بھی کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ احقاق حق کے لیے اپنے رب کریم سے مدد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا اور کرم کا ساتھ بھی ہر وقت مانگتے۔ ان کی جس طرح لائبریریاں آباد تھیں، مدارس آباد تھے، خانقاہیں آباد تھیں، اور جس طرح درس و تدریس کی مسند آباد تھی، اسی طرح ان لوگوں کے مصلی بھی آباد تھے۔ اللہ کے ساتھ ان کا رشتہ بھی مضبوط تھا۔ میں اپنی گفتگو ختم کرنے لگا ہوں۔ 3 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں بڑے درد سے عرض کرنی ہیں، آپ نے خصوصی توجہ کرنی ہے میری بات پر۔ ایک تو یاد رکھیے گا، اچھی طرح سمجھ لیجئے گا کہ زندگی ضائع کرنے کے لیے نہیں، یہ بڑی قیمتی ہے، اس سے کوئی کام نہیں، اور کوئی بندہ دنیا میں ایسا نہیں جس میں اللہ نے کوئی نہ کوئی خوبی نہ رکھی۔ اپنی خوبی کو تلاش کریں اور ایک ہدف کا تعین کریں کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، اس کے لیے ڈٹ جائیں، عملاً میدان میں اتر جائیں۔ اور دوسری گزارش یہ کہ اس ہدف کے لیے جد و جہد با مقصد قسم کی کریں، منظم قسم کی کریں، بے مقصد نہیں کریں۔ جب آپ با مقصد جد و جہد کریں گے، تقاضوں کے مطابق چلیں گے، تو آپ نفع پائیں گے، کام جلدی ہو جائے گا۔ اور تیسری آپ کی خدمت میں یہ گزارش عرض کی ہے، اپنے رب کریم کے حضور حاضر ہو کے اپنے مالک کی مدد طلب کریں۔ جن لوگوں کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے وہ ہر میدان میں کامیاب ہوتے ہیں، تھوڑے وسائل کے ساتھ بھی بڑے کام کر جاتے ہیں، ان کی زندگی انقلاب آفرین ہو جاتی ہے، ان کے لیے آگے بڑھنا، دوڑنا، سفر کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ آج اس ادارے کا ہم نے سنگ بنیاد رکھا ہے، پھر ایک دفعہ اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابیاں عطا فرمائے۔